चैनल मिस्टिक टैरो। ये मिड मंथ की रीडिंग्स हैं और टॉरस सन मून और असेंडेंट लोगों के लिए हम देखेंगे कि 15 अक्टूबर से लेके 31 अक्टूबर तक क्या सिचुएशन रहेगी। ये तमाम रीडिंग्स जो हैं ये जनरल होती हैं, हो सकता है कि आपसे फुली या पार्शली रेजोनेट करें। जितनी रेजोनेंस है वो लीजिए और बाकी को इग्नोर कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं टॉरस लोगों के लिए। करियर और रिलेशनशिप दोनों को हम देखेंगे। कार्ड्स मैं ड्रॉ करूँगी, पहले मैं उनको रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करूँगी और फिर हम उसको करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। रिसेंट पास की एनर्जीज़ जो हैं टॉरस लोगों की, किंग ऑफ कप्स, 10 ऑफ सोर्ड्स और क्वीन ऑफ कप्स। दो लोग हैं। इस बात का चांस हो सकता है कि ये मैरिड कपल हो और ये भी चांस हो सकता है कि इमोशनली ये एक दूसरे के लिए बहुत ही ज़्यादा वाइबल हैं या बहुत ही ज़्यादा इक्वल एनर्जी जो है वो शेयर कर रहे हैं। लेकिन मसला ये हुआ है कि इस साल के आगाज़ में ही या आगाज़ से ही दोनों के दरमियान में एक रिफ्ट आ गई है और इस बात का चांस हो सकता है कि कोई एक या दोनों ये समझें कि इनके दूसरे पर्सन ने कुछ ना कुछ चीटिंग की है या कुछ इस किस्म का रवैये इख्तियार किए हैं जिसकी वजह से दूरी आ गई है। इस ताल्लुक़ के अंदर ये ज़रूर है कि दोनों लोग एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, लेकिन जो मिसअंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई है या जो भी कुछ हुआ है आप दोनों के दरमियान में, उसने जो है वो आप दोनों को एक दूसरे से दूर कर दिया है। इस बात का चांस मौजूद है कि इनमें से कोई एक जो है वो ज़ाहिर बात है टॉरस होगा या क्वीन या किंग। लेकिन इस टाइम पे जब ये जिस ड्यूरेशन में ये कार्ड्स शो हो रहे हैं, इस ड्यूरेशन में आप अपने आप को बहुत ज़्यादा इमोशनल फील करते रहे होंगे। ओके, अब जबकि 15th आ रही है अक्टूबर की, व्हील ऑफ फॉर्चून, 6 ऑफ पेंटिकल्स और एस ऑफ सोर्ड्स। अगर तो आप कोई ऐसा पर्सन है जो कि एक मैस्कुलिन एनर्जी जो है वो कंटेन किए हुए है और लोगों के साथ बहुत ज़्यादा शेयरिंग नहीं है, एक्सप्रेशन नहीं है बहुत ज़्यादा, तो अब आपके मिजाज के अंदर जो है वो बहरहाल एक तब्दीली आ रही है और आप जो है वो जिसको कहते हैं ना गो विद द फ्लो के मूड के अंदर जो है वो हैं। बहुत ज़्यादा कोई एक्टिव रोल नहीं नज़र आ रहा आपकी तरफ से, लेकिन ये कि जैसे जैसे चीज़ें चल रही हैं उनको उसी स्पीड पे या उसी पेस पे आप बढ़ने दे रहे हैं, कहीं रुकावट नहीं डाल रहे हैं। जो जहाँ तक राब्ते की बात है तब तक इस बात का चांस मौजूद है कि इन 15 डेज़ के अंदर कहीं ना कहीं किसी न किसी अंदाज़ में आप दोनों का एक दूसरे के साथ राब्ता बहाल होने या बहाल कराने की कोशिशें जो हैं वो नज़र आ रही हैं। ये भी हो सकता है कि अगर ये दो लोग जो कि रीसेंट पास में मौजूद हैं, इनको ये प्रॉब्लम थी कि भी किसी एक को या दोनों को ये प्रॉब्लम थी कि टाइम नहीं दिया जा रहा, अटेंशन नहीं दी जा रही, तो अब इस किस्म की सूरत हाल डेवलप हो सकती है इन 15 दिनों के अंदर, जहाँ पे अल्टीमेटली आपको वो अटेंशन या वो तवज्जो जिससे आप अपने आप को महरूम नज़र आपको फ़ील होता था, वो आपको मिलती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है। अच्छा, इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि क्वीन जो है वो यहाँ पे क्वीन बेसिकली यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गिविंग और लविंग ठीक है, अनकंडीशनल लव की यहाँ पे निशानी है। अब नाउ यू हैव टू चूज़ योर सेल्फ कि आपकी पर्सनालिटी टाइप जो है इस वक्त किससे मैच कर रही है। अगर आप क्वीन हैं तो आपके पास इस बात का चांस मिलेगा जहाँ पे आपको बहुत सारी या तो बातें रियलाइज़ होंगी या फिर आप कुछ ना कुछ ऐसी बातें जान लेने में कामयाब हो जाएंगे जो कि आपको इस दूसरे पर्सन के ऊपर कुछ ना कुछ एज दे देंगी। और नज़र ये आ रहा है कि अगर आप क्वीन हैं, बीइंग अ टॉरस, अगर आप क्वीन हैं तो इस बात का चांस मौजूद है कि आप ज़्यादा पावरफुल बन जाएं एज़ कम्पेयर टू द अदर पर्सन इन 15 डेज़ के अंदर ये जो 31 अक्टूबर तक के दिन हैं। लेकिन ये कि बहरहाल ये पावर जो है ये आपको जो मिल रही है इसको आपको सोच समझ के इस्तेमाल करना होगा। और जब भी एस ऑफ सोर्ड्स आता है और आपको कोई स्ट्रेंथ मिल रही होती है, उस स्ट्रेंथ को यूज़ करने से पहले ये बात ज़रूर समझ लेनी चाहिए कि असल में आप नतीजा क्या निकालना चाहते हैं। पहले रिज़ल्ट डिटर्मिन कर लें, उसके हिसाब से फिर आप जो है वो एक्शन प्लान अपना बनाएं।
اچھا جی، اب جب کہ اکتوبر ختم ہو جائے گا، نومبر آ جائے گا، تو تب کیا سچویشن ہوگی؟ 9 آف پینٹیکلز، ٹاور اور نائٹ آف کپس. یہ نظر آ رہا ہے کہ جو کنگ ہے، جو کنگ کا کارڈ یہاں پہ ہے اور کنگ کا پرسن جو یہاں پہ موجود ہے، ایک دم سے جیسے آپ کو بہت زیادہ اکیلے پن کا احساس ہوتا ہے، تنہائی کا احساس ہوتا ہے. زندگی میں سب کچھ موجود ہے، اس کے باوجود بہت زیادہ اداسی ہے. یہ والی فیلنگ جو ہے یہ یہاں پہ اس پرسن کو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ ایک سڈن ریئلائزیشن ان کو بھی ہو رہی ہے کہ ایسے چیزیں نہیں چلیں گی، اور ایسے میں اکیلے سروائیو نہیں کر سکتا، اور ایسے میرے لیے رہنا پاسبل نہیں ہے. اور اس سڈن جو ان کی ریولیشن ہے وہ ان کو فورس کرے گی کہ یہ بات کریں، یہ دوبارہ سے ریلیشن شپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، یا یہ کہہ لیں کہ جو آپ نے کوششیں کی ہوئی ہیں ان کو یہ ایکسیپٹ کر لیں گے. کیونکہ اس سے پہلے اس بات کا چانس ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے، جیسے چیزیں چل رہی ہیں چلنے دو، آئی ڈونٹ کیئر، آئی ڈونٹ بادر، آئی ڈونٹ فیل بادرڈ، اور نہیں بات کرنی اور کوئی ضرورت نہیں ہے. اس طرح کا جو ایک ٹیمپرامنٹ ہے الٹیمیٹلی وہ اینڈ ہو جائے گا جب نومبر کا مہینہ جو ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور کچھ نہ کچھ ان ایکسپیکٹڈ ایونٹ اس قسم کے ہوں گے جو ان کا مائنڈ سیٹ چینج کرنے کا باعث بنیں گے. اب ہم ان کارڈز کو کریئر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں. کنگ آف کپس، 10 آف سورڈز، کوئین آف کپس. اگر آپ کوئی ورکنگ اس قسم کی ہے آپ کی، جہاں پہ آپ کسی جگہ پہ جاب کر رہے ہیں، تو آپ کے ریلیشن شپ اپنے سینئرز کے ساتھ جو ہے وہ کچھ اتنے مناسب شاید نہیں رہے پچھلے کچھ عرصے کے دوران، اور کہیں نہ کہیں کچھ اس قسم کا سلسلہ ہو سکتا ہے رہا ہو جو کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک رفٹ سی آ جاتی ہے دو لوگوں کے درمیان میں. لیکن یہ رفٹ جو ہے یہ ورکنگ سپیس کے اوپر نظر آ رہی ہے. یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ اگر آپ کا کوئی پارٹنر ہے کام کے اندر، کوئی کاروبار آپ کر رہے ہیں، تو وہاں پر بھی کوئی نہ کوئی ڈس اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے سامنے آئی ہو. اب جب کہ یہ 15 اکتوبر سے 31 اکتوبر تک کا ٹائم ہے. سو ویل آف فارچون، 6 آف پینٹیکلز اور ایس آف سورڈز یہاں پہ کارڈز آپ کے لیے موجود ہیں. سچویشن جو ہے وہ آہستہ آہستہ روٹیٹ ہو رہا ہے، اس کے اندر ٹرن آ رہا ہے، چیزوں کے اندر تبدیلی آ رہی ہے. یہ تبدیلی آپ کو واضح طور پہ 15 کے بعد محسوس ہوگی. اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب بھی ویل آف فارچون کو ہم دیکھتے ہیں تو جو چیزیں پہلے ہوتی ہیں ان سے اگلے لیول کے اوپر بات جو ہے وہ جا رہی ہوتی ہے. اگر پہلے چیزیں بہت زیادہ اسموتھ تھیں تو اب چانس ہے کہ کچھ اس کے اندر جو ہے وہ ڈسٹربنس آ جائے، اور اگر پہلے کچھ ڈسٹربنس تھی تو اب جو ہے وہ چیزیں اسموتھ ہونا شروع ہو جائے. تو یہاں پہ چونکہ 6 آف پینٹیکلز موجود ہے، اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ وہ جو مشکل ٹائم پیریڈ یہاں پہ آپ نے گزارا ہے، یا جو کنفیوژن تھی کوئی کسی قسم کی، یا جھگڑا تھا یا کوئی پرابلم تھی، وہ اب کافی حد تک ریزالو ہونے کے امکانات بن رہے ہیں. اگر آپ کو کسی بات کا پتہ نہیں تھا، کوئی انفارمیشن نہیں تھی آپ کے پاس، یا انکمپلیٹ انفارمیشن تھی، تو وہ بھی چیزیں یہاں پہ کمپلیٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اگر آپ کو کوئی فائنینشیل ڈیفیکلٹی پچھلے کچھ عرصے میں آپ نے فیس کی ہے کام کے حوالے سے، تو ان 15 دنوں کے اندر آپ کو کہیں نہ کہیں ہیلپ اور سپورٹ بھی جو ہے وہ میسر رہے گی. یہ فائنینشیل ہیلپ بھی ہو سکتی ہے، یہ فزیکل لیول کے اوپر بھی ہو سکتی ہے، اور یہ ایک ایسی ایڈوائس کے شکل میں بھی ہیلپ ہو سکتی ہے جو کہ آپ کے لیے الٹیمیٹلی فائدہ مند ثابت ہو. آنے والے دنوں میں صورتحال میں مزید بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ بہتری جو ہے کریئر میں ارننگ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی ہوگی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کہیں پارٹنرشپ کے اندر شامل تھے تو اب نومبر میں جا کے آپ یہ سوچنا شروع کر دیں کہ مجھے وہ پارٹنرشپ کو کمپلیٹلی ختم کر دینا چاہیے اور اکیلے کام کرنا چاہیے. اور اس بات کا بھی امکان موجود ہے کہ آپ اس معاملے میں یا اس انداز میں چیزوں کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں جہاں پہ سنگل پرسن کے طور پہ آپ کام کرنا پسند کریں، اور آپ کسی قسم کی ہیلپ، کسی قسم کی پارٹنرشپ کے سینس کے اندر وہ جو ہے وہ بریک اپ کر دیں بالکل، یا کمپنی بریک اپ ہو سکتی ہے. کچھ جگہوں پہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہاں سے آپ کو اچھا پے نہیں مل رہا، یا وہاں کے باسز جو ہیں وہ
آپ کے لیے کچھ اچھا بیہیو نہیں کر رہے تو آپ وہ جگہ چھوڑ دیں، وہ جاب چھوڑ دیں. لیکن اس میں بہت زیادہ پرابلم نظر نہیں آ رہا، کیونکہ فوراً بعد نائٹ آف کپس کے ساتھ ایک نئی اپرچونٹی، کچھ نئی آفرز جو ہیں وہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہوں. یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ اگر پہلے سے آپ کی پارٹنرشپ ختم ہو چکی ہے تو یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ کوئی نئی جگہ کے اوپر جو ہے آپ خود انیشیٹو لیں کہ اوکے یہاں پہ مل کے کام کیا جا سکتا ہے یا ان لوگوں کے ساتھ مل کر کام کیا جا سکتا ہے. سو کام کے حوالے سے کافی بڑی ساری چینجز جو ہیں وہ یہاں پہ نظر آ رہی ہیں، اور چیزیں جو ہیں وہ مجھے یہ فیل ہو رہا ہے کہ 10 نومبر کے بعد چیزیں کافی آپ کے لیے سمجھ آنا شروع ہو جائے گی کہ اصل میں معاملات جو ہیں وہ کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ ٹورس سن مون اور اسینڈنٹ لوگوں کے لیے تھی، کریئر اور ریلیشن شپ اورینٹیڈ. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ.